तो हम ये नहीं चाहते कि भाई आप नमाज मत पढ़ो, ही बात नहीं। और हम ये भी नहीं बोलते हैं कि हम भाई ये पैसा ये है ये उर्स से कुल मजलिस में ये नहीं हिदायत कर रहे रहनुमा बन के सुना आपके सामने रखा ये मुर्शिद पीर मुर्शिद का ये तरीका है ये पीर मुर्शिद का मजहब है ये मुफ्ती साहब का हनबली का मजहब को जो इस किताब का पर अमल करने वाला है वो सूफी साहब का सोहबत में अमल करने वाला है उसके नक्श कदम पर चलने वाला है जो इस कानून पर अमल करने वाला है वो पीर दादा अकबर अली का सोहबत में चुप कहिए अगर वो अमल करता है तो पीर दादा अकबर अली का जो है नक्श कदम पर चलने वाला है अगर वो इस पर अमल नहीं करता है तो समझ जाओ कि वो फटकाबाज है वो सूफी पीर दादा अकबर अली का मानने वाला नहीं है बंद बंद एक बात से दरबार में चल रहा है जायरीन हाशिकीन उनको गुलपोशी फरमा रहे हैं आइए एक मतलब आवाज बुलंद नारे तकबीर और रिसालत की सदा बुलंद करें नारे तकबीर नारे रिसालत उर्सो कुल मजलिस उर्सो कुल मजलिस नारे तकबीर नारे रिसालत जश्न ईद मिलादुल नबी जश्न ईद मिलादुल नबी सालाना उर्सो कुल मजलिस नारे तकबीर नारे रिसालत नारे तकबीर हजरत मौलाना सैयद चाचू की परवागमरी हजरत मौलाना सैयद चाचू की परवागमरी हजरत मौलाना सैयद चाचू की हमी परवागमरी हजरत मौलाना सैयद चाचू की हमी परवागमरी नारे हरे
السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہیں اتارا میرے اوپر دل قرآن تاکہ سورج کھینچے ہلا تھر کر ہے محمد جانتا ہے میں
فَلِلَّهِ رَحْمَةٌ فَلِلَّهِ رَحْمَةٌ Thank you.
الله عليه وسلم يا أيها النبي يا أيها النبي يا نبي محمد يا نبي حبيب يا نبي محمد يا نبي رحمت وعد رسول إنا رسلناك إنا رسلناك کہ ہم بھی زیادہ اصغر علی رحمت اللہ علیہ کے چاہنے اور ماننے والے ہیں چاہنے اور ماننے کا یہ دلیل ہے کہ ہم لوگ بھی زیادہ اصغر علی رحمت اللہ علیہ کے یہ اس باغ میں اس رب المجلس میں حاجی ہیں اور حاجی ہو کر کے رات بھر اپنے گھر دروازے کو چھوڑ کے پیر زادہ افضل علی رحمت اللہ علیہ کے دروازے کے اوپر میں اپنے سر کو ٹیک کے دے یہ ماننے کا دلیل ہے یہ ماننے اور چاہنے کا دلیل ہے اور آج ہم لوگ ماننے اور چاہنے کے امتحان میں بالکل بالکل کامیاب ہوئے اس لیے کہ یہ آج ہم لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ بارش اور پانی اور بارش بارش کا یہ عالم ہے کہ اچھا سے اچھا اگر کوئی بڑا سے بڑا کانفرنس ہوتا بہت بڑا کوئی جلسہ ہوا ہوتا تو سائنس لوگ اس جلسے میں نہیں جمع ہو جاتے مگر یہ ماننے اور چاہنے کا یہ دلیل کہ ہم لوگ ماننے والے ہیں پھر زیادہ اصغر علی رحمت اللہ علیہ یہ ماننے والوں کے ساتھ اپنے چاہنے والوں کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے یہ امتحان کا ہی آپ امتحان لے رہے ہیں تو ماننے کا دلیل تو یہ ہے ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ اللہ کے ولی ہیں اگر پیر زادہ افضل علی اللہ کے ولی ہیں تو اللہ کے ولی ہوتے ہوئے یہ بارش یہ پانی سیلاب آگے کیوں ہو رہا ہے ان کے اس لیے لوگ بہت سے لوگ اس طرح سے بات کر رہے ہیں کہ جب اللہ کے ولی تھے تو ایسا پانی نہیں ہونا چاہیے مگر معلوم ہے یہ بارش بھی ہے تو ان کی ہی مرضی سے طوفان آئے تو ان کی مرضی سے ہے اگر کوئی جلجلہ آئے تو ان کی مرضی سے ہے اگر سیلاب ہو رہا ہے تو یہ ان کی مرضی سے ہے یہ اللہ کے ولی کا مرضی تھا جو پانی برسا اللہ کے ولی کا مرضی تھا جو طوفان آیا اللہ کے ولی کا مرضی تھا جو یہ سیلاب ہے یہ تو مرضی ان کی ہے اس لیے ایک روز جمع کیا ہے کہ حضرت تمام بھائیوں رحمت اللہ علیہ سے بادشاہ ہارون الرشید پوچھتے ہیں کہ حضرت آپ کیسے ہیں کہا ہے بادشاہ تو پوچھ رہا ہے کیسے ہیں میرے بارے میں ارے ہم تو اتنا اچھا ہے ہم ایسے ہیں کہ سورج نکلتا ہے تو تیرا مرضی سے سورج ڈوبتا ہے تیرا مرضی سے چاند نکل رہی ہے میری مرضی سے چاند ڈھمبی کو میری مرضی سے رات ہوا میرا مرضی سے دن ہوتا میرا مرضی سے پانی برستا میرے مرضی سے طوفان آیا میرے مرضی سے ارے دن رات میرا مرضی سے جب ہو رہا ہے تو پھر میں ہم سے پوچھ رہے کہ کیا ضرورت ہے کہ آپ کیسے ہیں جو بھی دنیا کی نجامت ہے وہ سب میرا مرضی سے ہے بادشاہ ہارون الرشید چمک گیا تعجب میں پڑا اور میں پوچھنے لگا کہ حضور آپ یہ بات جو کہہ رہے ہیں یہ بالکل سراسر شرک ہے اس لیے کہ آپ کا مرضی میں اللہ کی مرضی یہ جو کہہ دیا آپ نے یہ شرک یا آپ کا مرضی سے نہیں ارے سورج ڈوبا اللہ کا مرضی سے ڈوبا اللہ کا مرضی سے رات ہوا اللہ کا مرضی دن ہوتا اللہ کا مرضی سے یہ تو مرضی اللہ کی ہے مگر آپ کہتے ہیں میرا مرضی حضرت تانہ بہادر فرماتے ہیں کہ اے بادشاہ ارے کان کھول کے سن لے شاید تجھ کو معلوم نہیں ہے کہ میرا مرضی کو ہم آج سے 40 سال آگے
دفن پہنا کر کے زمین میں دفن کر دیا ہے. میرا مرضی اور مرضی نہیں ہے, اللہ کی جو مرضی ہے وہی تو میرا مرضی ہے. تو سورج تو اللہ کی مرضی سے نکل رہا ہے, وہی میرا مرضی ہے. چاند میں اللہ کی مرضی سے نکلتا ہے, وہ میرا مرضی ہے. رات اللہ کی مرضی سے ہو رہی ہے, وہ میرا مرضی ہے. دن اللہ کی مرضی سے ہوتا, وہی میرا مرضی ہے. جس میں اللہ راضی اس میں ہم پتا یہ چلا کہ اللہ کا ولی کا مرضی اللہ کا مرضی ہوا کرتا ہے, اللہ کا ولی کا ارادہ اللہ کا ارادہ ہوا کرتا ہے, اللہ کے ولی کا حکم اللہ کا حکم ہوا کرتا ہے, اللہ کے ولی کا فرمان اللہ کا فرمان ہوا کرتا ہے. اس لیے وہ کہا ہے اللہ کا ارادہ ولی کا ارادہ, اللہ کا حکم ولی کا حکم. اس لیے تو ایک روز کا واقعہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام واقعہ میں لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام جو ہے پورے پہاڑ میں جم گئے اور اللہ سے کلام کیے. اللہ کو دیکھا بڑا خطرناک ہے, اللہ بڑا خطرناک. اللہ سے فرمایا موسیٰ علیہ السلام کہا یا اللہ آج کے مطابق آج کے جیسا تو اور کبھی آپ کا بنے ایسا جنت میں نہیں دیکھا, آج ماجرا کیا ہے؟ اللہ فرماتا ہے موسیٰ میں بیمار تھا, میرے بیمار خوشی کے لیے تو نہیں کیا. اے موسیٰ میں بھوکا تھا, مجھ کو کھانا نہیں کیا. اے موسیٰ میں اکیلے بڑا مایوس, تو میری خوشی کے لیے نہیں کیا. موسیٰ علیہ السلام عرض کرتے ہیں پروت دیارے آپ تو تمام مرد سے پاک ہے, اے اللہ تو کھانے پینے سے پاک ہے, اے اللہ تو مایوسی سے پاک ہے. آخر اس بات کا اس کلام کا مطلب کیا؟ تو بھوکا کیسے؟ حضرت اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہوتا ہے